हम यहाँ पे बुधा रॉक मंथल बुधा रॉक पे मौजूद हैं। तो मैं इस हवाले से जो है बुधा रॉक की तारीख क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है और ये बुधा रॉक असल में है क्या, और यहाँ पर तीन जो बुधा यहाँ पे मौजूद है इसकी असल हकीकत क्या है, इस बारे में मैं आपसे कुछ जानना चाहता हूँ। पहले जरा उर्दू में बात में थोड़ा सा इंग्लिश में आप बहुत शुक्रिया आपका। इसको मंथल बुधा रॉक के नाम से यहाँ पर बोर्ड भी लगे हुए हैं, अगर आप दिखा सकें तो ये बोर्ड है ऑन ए लार्ज येलो रॉक शो। अब तक जो बल्तिस्तान में या लद्दाख में जो इस पूरे एरिया में इसको, चूंकि यहाँ पर ये मंडला है, अगर आप इधर देख सकें तो ये आपको ये लोटस है, ये वो मटका है, और इससे ये पूरे लोटस अगर आप देखें तो ये पूरा ये कायनात को यानी दुनिया को रिप्रेजेंट करते हैं पुराने ज़माने के लोगों की आइडियोलॉजी में। अगर आप इसको बुद्ध अगर आसार समझते हैं तो मैं इसे मुकम्मल तौर पर इससे इत्तेफाक नहीं रखता, इसलिए कि बुद्ध मत में, बुद्ध मजहब में अव्वल तो गौतम बुद्ध के अलावा तीन और बुद्धास नहीं हैं। एक दूसरी बात यह है, बुद्ध मत हमेशा जब बनाते हैं तो वो स्टेचूज बनाते हैं। ये बौद्ध मजहब के हैं, बौद्ध मजहब कार्विंग करते हैं, तो ये कार्विंग है, ये स्टेचू नहीं है। और इसमें अगर आप देखें तो ये खेपलारिंग जो लहासा से आए थे उसने मगरबी तिब्बत में, जिसमें आपको लद्दाख, जांस्कर, करगिल और रास्ते में बहुत खरबो वगैरह में उन्होंने ये कार्विंग किया। ये बौद्ध मजहब ने अपने देवताओं को और अपने तालीमात को महफूज रखने के लिए लिखा। और ये जो इधर लिखा है, ये एजे में लिखा है, ये इस तालीम, ये जो लिखा है ये तालीम बौद्ध मजहब की तालीमात हैं, और ये इसको कहते हैं ब्रह्मटी लोगा। ये ब्रह्मटी लोगा है। ब्रह्मटी लोगा के साथ इन्होंने क्या किया, इनके असल जो देवता है वो ऊपर है जन्नत में। उलमुलूरी, मैंने कई मरतबा लोगों को भी कहा, मेरे किताब में भी हो, उलमुलूरी वो जन्नत है शाला उत्तर बौद्ध मजहब के, और उधर जो बैठे हैं वो शाला उत्तर है जो जन्नत में है। और नीचे देख रहे हैं ये तीन बड़े हैं, इसका नाम है, ये जुप्पा कहते हैं। ये लाखों साल इसके मजहब और इसकी समाजियात चलते रहे, ये दौर खत्म हो गया और ये उर्दू गलती लफ्ज़ है, वो पत्थर बन गया, वो जम गए। इसके बाद हाँ डिके हो गया। इसके बाद ये है, इसका नाम है जी स्कल्बा, मिडिल स्कल्बा है। ये इसका जो मजहबी नाम है बौन में, इसको तोनपशारब मेगोची कहते हैं। ठीक है जी, ये तोनपशारब मेगोची है। और अभी किसका दौर चल रहा है? इसी का दौर चल रहे हैं। ये जो दरमियान में छोटे छोटे 20 बुदास हैं, गौतम बुद्ध इनमें से एक है, ये नहीं है, ये तो तोनपशारब है। ये मातम बुद्ध इनमें से एक है। ये हर 4 से 5 हजार साल के दरमियान एक एक आया है। और इसके अपने दौर, अगर आप बौद्ध मजहब की किताब ज़र्मिक और जबरदस्त में अगर आप देखेंगे तो ये 50,000 साल पहले से इसका दौर चले हैं। और उनमें से उन 50 सालों में हर 4,000 साल में ये मुख्तलिफ बुद्धास आए हैं। और इनको अगर आप बल्कि जबान में देखेंगे तो वही बुद्धा भी कहते हैं, लहीला भी कहते हैं इसको। अब ये जो तीसरा है, इसको स्कल्बा शेस्पा कहते हैं। ये उर्दूतबा है, स्कल्बा और शेस्पा कहते हैं। इसको बुद्ध मजहब के लोग भी, चूंकि बौद्ध और बुद्ध आपस में जुड़ गए, यानी ये एक हो गए, इनके दरमियान अख्तलाफात हुए हैं। और तोबो सल्तनत के अंदर तकरीबन 13-14 बादशाहतें कत्ल हुए हैं बौद्ध और बुद्ध मजहब की लड़ाई में। तो अब चूंकि काफी अरसा गुजरने के बाद ये दोनों मर्ज हो गए, तो अब ये जो बौद्ध मजहब का जो अकीदा था कि आने वाला बुद्धा, ये शेस्पा फ्यूचर बुद्धा, मथरिया कहते हैं इसको। अब ये लफ्ज मथरिया की थ्योरी भी बौद्ध मजहब से बुद्ध मजहब में आया है। बुद्ध मजहब में अगर आप बुनियादी तौर पर गौतमा की अगर आप तारीफें, मतलब उसकी तारीख पढ़ें तो गौतमा बुद्ध ने कभी दूसरी जन्म या क़यामत का तस्वुर या खुदा का तस्वुर बौद्ध मत में नहीं है। वहाँ पर नरवान का तस्वुर है, रीइंकार्नेशन का तस्वुर है, तनासुख का नजरिया जरूर मौजूद है, लेकिन वहाँ पर कोई क़यामत का, जन्नत का या इस किस्म को कोई तस्वुरात बुद्ध मजहब में नहीं है। जबकि बौद्ध में
یہ ہوا ہے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں یہ دونپشارہ میگوچی ان کی جنت ہے اور ملوری میں یہ 3 اس کے شاگرد تھے یا بیٹے تھے. آج سے 18 سے 25 ہزار قبل مسیح کی بات ہے. یہ ان کے پاس جا کر ان کی تعلیمات پڑھی. اس کو میں نے پہلے آپ کو کہا برمٹے لوگا کہتے ہیں. پڑھنے کے بعد ان تینوں نے کہا ہم آپ کی دین کو دنیا میں انسانوں کے ذریعے پھیلانا چاہتا ہوں. جب یہ کہا تو انہوں نے ان کو پہلا دور دیا, ان کو دوسرا دور دیا اور آخری دور اس کا ہوگا. اس کے دور کے بعد یعنی یہ دنیا ختم ہو جائے گی, انسانیت ختم ہو جائے گی. ان کا جو پورا دنیا کا جو سلسلہ ہے وہ 3 حصوں میں ڈیوائڈ ہے. 3 زمانوں پہ 3 ایپوک یا ایرا پہ تقسیم کیا. پہلا دور اس کو دیا, دوسرا اس کو دیا, تیسرا اس کو دیا. مطلب یہ ہو کہ یہ دور ختم ہو گیا, اس کا دور اس کا دور چلے گا, یہ آگے آنے والے ہیں, یہ آنے والے ہیں. جی یہ اب وہ ہمارے تصورات ہیں قیامت. ان کے ہاں وہ یہ ہے کہ اس کی دور کے اینڈ پہ یہ بھی لاکھوں سال چلے گا. اس کے بعد اینڈ پہ دنیا ختم ہو جائے گی. اس کے مذہب, اس کے سماجیات جو بھی ہیں یہ سارا ختم ہو جائے گا. سوال ایک اور ہے سر, یہاں پہ ہمارے یہاں جو بلسان کا جو علاقہ ہے اس میں بدھ مذہب کے اثر زیادہ تھے یا بون مذہب کے زیادہ ہیں؟ بدھ مت اگر آپ نے بہت اچھا سوال کیا. اگر آپ لہاسا میں جاؤ, بدھ مذہب تبتن پلیٹوں پہ لہاسا سے پھیلے. لہاسا نیپال, بھوٹان یا آپ سکم وغیرہ میں جاؤ تو وہاں پر آپ کو راک کارونگ میں کم نظر آئیں گے. اسٹیچو میں زیادہ نظر آئے گا. جو لکھاں ہیں نا ان میں آپ کو زیادہ نظر آئے گا, لیکن پہاڑوں پر پتھروں پر یہ چیزیں نہیں ہوگا. وہ ایسا ہوا جب فلان ارما قتل ہوا, ایک لاما کے ذریعے, بدھ لاما کے ذریعے سے قتل ہوا, تو اس کے 2 بیٹے تھے. ایک تھا اوچھانگ, دوسرا بومسان تھا. بومسان چونکہ بدھ مذہب سے تعلق رکھتے تھے اس لیے اس نے مشرقی تبت کے اوپر اس کی حکومت رہی, اور اوچھانگ چونکہ وہ بون مذہب سے اپنے باپ کے پیرو تھے تو وہ مغربی تبت کی طرف آیا. جو اس کی جو نسلی جو اقتدار میں آ کر جو سلسلہ ہے اس وقت یہ لداخ کے جو راجگان لداخ ہیں یہ ان کے اولاد میں سے ہیں, اوچھنگ کے اولاد میں سے ہیں. تو یہ دور چلا ہے. لہٰذا آپ کو میں یہ بھی بتا دوں بلتستان میں صرف یہ جگہ نہیں ہے, شیگر لمسا میں بھی ہے. اس کو ہم یہ کنجو قسم کے نام سے جانتے ہیں. اسی طریقے سے آپ کو اس قسم کے آپ کو کارویں نر میں نظر آئے گا, آپ کو خپل السلنگ میں نظر آئے گا, خپل قطر نظر آئے گا. اور میں آپ کو بدھ خر بپار کے اندر وہ بدھ خر کے نام سے ہے, بدھ خربو کے نام سے ہے, وہاں پر بھی ہے. اسی طریقے سے ہر جگہ آپ کو مغربی تبت میں بالخصوص لداخ, بلتستان, زانسکر, کرگل کے ایریا میں آپ کو راک کارویں میں نظر آئے گا. ہمارے لوگوں نے جو اندازے لگائے, مثلا ابھی جو منٹھل بدھا راک پر انہوں نے لکھا نا یہ 9ویں صدی میں ہوا ہے. اب اس کو کھپلاغنی نے آتے ہوئے جب بدھ مذہب اور بدھ چونکہ سلطنت کے جو حکمران تھا, بادشاہ تھا, وہ بدھ تھا, انہوں نے بون مذہب کو ختم کرنے کے لیے, پرسیکیوٹ کرنے کے لیے انہوں نے حملہ کیا, بہت سارے بون علماء کو قتل کیا. لیکن ہوا یہ کہ جب ان کو پتہ چلا لہاسا کے اندر کہ ہمارے مذہب کی بےخونی کی جا رہی ہے, لہٰذا اس کو بچانا چاہے, تو وہ لوگ جو بھی بون عالم وہاں بچ گئے تھے وہ باغ کے اس طرف آیا اور انہوں نے بون مذہب کے تعلیمات کو, ان کے آثار کو بچانے کے لیے راستے میں مختلف پتھروں پر کارون کرتے آئے. اگر میں آپ کو بدھ خربو کی میں نے بات کی, لداخ سے کرگل آتے ہوئے آپ کو راستے میں گاؤں ملے گا, اس سے بھی بڑے وہاں پر انسکرپشنز ہیں, امیجز ہیں, وہ یہی ریفلیکٹ کرتا ہے. اور بلتستان کے اندر جتنے بھی راکس پر امیجز ہیں وہ بون کو ریفلیکٹ کرتے ہیں, بدھ مذہب کو ریفلیکٹ نہیں کرتے. سوال ایک اور سر, یہ جو راک کارویں جو یہاں پہ موجود ہے یہ ڈفرنٹ تھوڑا سا کیوں ہے؟ یہ لداخ کے اندر جو الگ راک کارویں ہے, تبت کے اندر بھی ہے, تو ان سے یہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے, یونیک کیوں ہے یہ؟ وائی دس از ڈفرنٹ؟ وہ اسی بیکاز کہ یہ جو ادھر ہے, ایک تو اس کی انوائرمنٹ اور اس پتھر کی بات ہے, دوسرا اگر آپ لمسا کو اس کے ساتھ کمپیئر کریں گے آپ کو یہی ملے گا. آپ کو ڈفرنٹ تھوڑا سا ہے اس میں, یہ نر میں ہے نا جی, نر گھوڑوں میں بنا ہے. وہ کیسر داستان اور کیسر کی جو غائب ہو رہے تھے, وہ میڈیٹیشن میں جا رہے تھے, اس کو ریفلیکٹ کر رہے ہیں. یہ صرف تعلیمات کو اور اپنے ان کی جو ڈائٹیز ہیں, سیلیشل ڈائٹیز کی تصورات اور ان کے تصویر کو بچانے کے لیے انہوں نے یہ بنایا. اور یہ اگر تعلیمات دیکھیں آپ کو نیچے یہ جو
पोट्री है, इधर से ये जो लोटस हैं, अगर आप देखें इस लोटस ने पूरे अर्ज को लपेट में लिया हुआ है। तो जो निज़ाम चलेगा वो इनके जरिए से चलेगा। मुख्तलिफ अवकात में मैंने पहले आपको कहा हर 4-5 हजार साल के बाद एक एक बुदा आता है, वो ये हैं। तो उनका बौन मज़हब का अक़ीदा ये है कि गौतम बुद्ध इन 20 में से एक हैं। ये उनसे पहले का है। सर इसमें एक सवाल एक और है सर, ये आप ये कैसे कह सकते हैं कि ये आगे बुन रॉक है या तुंता रॉक है या ये बुधा रॉक नहीं है? इधर तो लिखा हुआ है कि बुधा रॉक है, लोग कहते हैं भाई बुधा रॉक है। जितने जो लोगों ने जो लिखे हैं रिसर्च किए वो सारा उसको बुधा समझते हैं। अब आप कैसे कह सकते हैं कि मैं इसलिए बुनपा रॉक या तुंता रॉक हाउ? मैं इसलिए बिकॉज अगर आप देखें ये जो पोट्री है, इधर से जो लोटस निकले हैं, ये जो तालीमात हैं वो बुद्ध मत का नहीं है, ये बौन मजहब को रिफ्लेक्ट करता है। फिर इनकी देवता ऊपर है, वो आपको जरा वो सुराख की इस तरफ देखो, बुद्ध मजहब में कोई देवता का तस्वीर नहीं है, नरवान है, देवता नहीं है, तो वो इधर है। फिर ये तीन, मुझे आप बताएं, ये तीन बड़े जो डाइटीज हैं, अब आप बताएं इनमें से कौन सा गौतम बुद्ध है? मुझे बताएं, अगर ये गौतम बुद्ध है तो ये क्या है, अगर ये है तो ये दो क्या है? ये क्योंकि ये ब्रह्मचार्योगी की तालीमात में ये चीजें हैं, और ये जो जगह है ये बौन मजहब के आठवें रूहानी स्टेज है। यहाँ पर ये लोग उसको कहते हैं यशन थिकपा। तो फिरुल थिकपा, ना थिकपा, इस तरीके से मुख्तलिफ थिकपास हैं उनकी। तो ये यशन थिकपा की इबादत यही करते थे। ये इसलिए इस जगह को यहाँ उन्होंने मुनासिब समझा क्योंकि वो जो इबादत है वो इस शहर में, इस आबादी में सबसे पहले सूरज की किरण यहाँ करते हैं। तो अभी तो खैर आबादी बढ़ गए ना, ये आबादी नहीं थी, ये वीरान था, आबादी नीचे थे। अब उन्होंने इधर रखा दूसरा हवा, यानी हवा चूंकि आपके इस तरफ से आ रहा था, उस वक्त यहाँ आबादी नहीं थी, इसलिए उन्होंने इस जगह को सेलेक्ट किया। तीसरा, ये जो पानी, जो खास तौर पर गर्मियों में जो पानी की आवाज है नाले में ना, ये तीन चीजें एक जगह जमा हो तो कंसंट्रेशन, मेडिटेशन के लिए बहुत ज्यादा फायदा हो सकता था, इसलिए उन्होंने इस जगह को सेलेक्ट किया। तो ये मैं खैर इसके ऊपर मैं आपको मुख्तलिफ हवाले से दलील दे सकता हूँ, आपको कई किताबों के हवाले से दे सकता हूँ। और अगर आप इन डेप्थ देखें तो बुद्ध मजहब हिंदुस्तान में फैला, साउथ एशिया में, बौन मजहब तिब्बतन प्लेटो पे फैला। इन दोनों के दरमियान डिफरेंसेस ये हैं कि बौन और बुद्धिस्ट, चूंकि यहाँ पर जो सल्तनत थी, सबसे पहले केसर राजस्थान है, लिंग खानदान सल्तनत की, इसके बाद ये आपकी सल्तनत है जाजों में, जाजों किंगडम, और खास तौर पर लिगमन शाह खानदान ने हुकूमत की। तो लिगमन शाह के दौर में बौन मजहब ने उरूज पाया, और ये ज्यादा ये मतलब मजहबी ओरिएंटेड था, कल्चरल ओरिएंटेड था, ये ज्यादा जंग जदल में नहीं थे। तो ये लोग मजहबी तौर पर, जो गरोदा वैली है वहां पर इनका मरकज था, जो इस वक्त गरोदा वैली चाइना और इंडिया के बॉर्डर पर है। इंडिया से भी लोग आते थे और चाइना से भी, इधर से भी। तो वो एक तरह से बौन मजहब का एक कबला होता था। बाद में जब ट्रिगम जाम्पो ने फतह किया, वो पहला एम्पायर है, उसने इस सल्तनत को खत्म करने के बाद ये 670 के दरमियान पूरे बल्तिस्तान लद्दाख को उन्होंने अपने कलमरों में लिया। लेने के बाद यहाँ पर जर्नली स्टेट रिलीजन जरूर था, लेकिन लोगों ने स्टेट रिलीजन होने के बावजूद बौन को प्रेफर किया, बुद्ध मजहब को उन्होंने प्रेफर नहीं किया। लेकिन बाद में जब गर फैमिली आने के बाद उन्होंने कोड ऑफ लॉ बनाया। कोड ऑफ लॉ बनाने के बाद यहाँ की जो आबादी थी वो ज्यादा उसके अंडर आएगा, उसके प्रेशर में आने के बाद तिब्बत और यहाँ के जो सोशल नॉर्म्स, वैल्यूज हैं, वो आपस में इंटरेक्ट होते रहे और एक इनमें यकसानियत शुरू हुई। अच्छा सर, ये जरा बताएं ना कि ये जो बौन मजहब और ये जो बुद्धिस्ट जो मजहब है, इनके दरमियान बुनियादी जो डिफरेंस है वो क्या है? वो बुनियादी तौर पर ये जो मजाहिब हैं ये ओरिजिनेट हुआ शामनिज्म और एनिमिज्म से, और उससे पहले आप देखें, आप उसको शजर परस्ती या मज़ाहिर परस्ती कहते थे। जब मज़ाहिर परस्ती भी किया, और उस जमाने में लोग
زراعت پیشہ نہیں تھے, یہ خانہ بدوش تھے, یہ موومنٹ کرتے تھے گرمیوں میں ادھر آنا, سردیوں میں یہ براعظموں کو کراس کرتے تھے. تو اس زمانے میں لوگ یہاں آئے, انہوں نے اپنے علامات رکھے. اس کے بعد انہوں نے مختلف قسم کے داستانیں, ان کہانیوں, مزاغاروں کے بارے میں انہوں نے کہانی بنایا جی. اس طرح کے جو جس چیز کو انہوں نے عجیب سمجھا اس کے پیچھے انہوں نے کہانیاں بنایا. تو آہستہ آہستہ وہ سارے کہانیاں مل کر رزمیہ بنے, اور وہ رزمیہ داستان آہستہ آہستہ آگے بڑھتے ہوئے وہ ایک عقیدہ بن گیا, اور اس طریقے سے بونزم وجود میں آیا. بونزم کے بعد جو آپ کو دھراوڑی تہذیب ہے وہ بھی ادھر سے چلے. اگر آپ سری لنکا کی 7-8 زبانیں جو تامل جو ایتھنیسٹی ہے ان کی, اور ادھر کے بہت سارے آپ کو ناؤنز میں, زبان میں ناؤنز میں آپ کو ایک ملیں گے, اور ان کے عقائد بھی ایک ملیں گے. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بھی بات بتاؤں, جو نارتھ کینیڈا ہے, نارتھ امریکہ, وہاں پر انوٹ ہے, اسکیمو ہے, بہت سارے وہاں پر فیملیز ہیں. ان کی بھی وہاں بھی شامنزم ہے, ان کے جو رسم رواج ہیں, ان کی لائف سٹائل ہے, وہ یہاں کے لائف سٹائل اگر آپ آج سے 60 سال پہلے کا دیکھیں گے تو آپ کو ایبسولوٹلی وہی ریفلیکٹ کرے گا جو ادھر ہے. اور اس وقت میں اس بات کو تقویت اس لیے ملتے ہیں, اس وقت میٹروکونڈل ڈی این اے کو اگر آپ مائٹوکونڈل ڈی این اے کو اگر ہمارے ادھر کے ایم ٹی ڈی این اے کے ساتھ آپ کمپیئر کریں گے تو آپ کو ایک ملیں گے. حالانکہ خود کینیڈا کے اندر جو یورپ سے گئے ہوئے لوگ ہیں ان کا اور ان کے بالکل ڈفرینٹ ہے, جبکہ وہاں رہنے کے باوجود ان کے ڈی این اے آج بھی ادھر سے مل رہے ہیں. تو آپ کو یہ انٹر کنیکٹڈ نظر آئے گا. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ یہ جو پلیٹو ہے یہ گزبو آف دی اینشنٹ سویلائزیشن, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ مینارہ ہے. اگر آپ یہاں شو سویلائزیشن کو دیکھیں جس کی چین کی آبادی وہیں سے پھیلا, آپ یورپ کے کورگن سویلائزیشن کو دیکھیں یہیں سے پھیلا, اگر آپ انڈس سویلائزیشن یہیں سے جاتے ہیں نا, اور قدیم زمان گریٹ مائگریشن کے دور میں لوگوں نے دریاؤں کے ذریعے سے سفر شروع کیا. ٹھیک ہے جی, جہاں جہاں پانی نے جو راستہ دکھایا اس کے ذریعے سے گئے. تو آپ کے انڈس سویلائزیشن کی جو اس وقت مہر گڑھ کے اگر اس کی وہ کاربن ڈیٹنگ دیکھنے کے بعد وہ تقریباً 9000 قبل مسیح, یعنی عراق کے جو میسوپوٹیمیا کی سویلائزیشن سے بھی قدیم کہتے ہیں. تو ظاہر ہے وہ یہیں سے لوگ گئے تھے, اور یہیں سے آپ کو مشرقی یورپ میں جو قدیم یورپین کلچر ہے, سویلائزیشن ہے, کورگن, وہ بھی آپ کو یہیں سے نظر آئے گا. البتہ اگر آپ کو مصر اور یونان کو دیکھیں تو یہ بعد میں ہوا ہے. تو لہٰذا یہ آپ کو قدیم تاریخ کو بھی اور کلچر کو بھی, بہت ساری چیزوں کو آپ کو ریفلیکٹ کرے گا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کے اوپر بیٹھ کے آپ اس کو آپ مذہبی نقطہ سے نظر سے ہٹ کر اگر آپ ہسٹوریکلی آپ جا کر دیکھیں گے تو پھر آپ کے سامنے بہت سارے حقائق جو اس وقت لوگوں کے سامنے سے غائب ہیں وہ ظاہر ہو کے آئے گا. آپ اس کو ایکسپلور کر سکیں گے. سر اس میں ایک سوال ایک اور ہے سر, اس میں جو بن مذہب جو ہے جو ایک زمانے میں بہت فل فلش تھا نا, بہت زیادہ فلورش تھا, تو یہ یکایک جو ہے کیسے ختم ہو گیا؟ ابھی اس کو ختم نہیں ہوا, وجود نہیں ہے. یہ نامری زامپو کے دور میں یہ لگمنچ اور ان کے خاندان کے درمیان ٹکراؤ ہوا. ان کی جو سلطنت تھی وہ یرنو میں تھی, چھوٹا سا رجواڑا تھا, لیکن انہوں نے جو اس وقت چائنا کے ایک صوبہ سے کنگائے اور یونان, یہ بھی تبتن اوریجن ہیں, بوتیاس نسل بوتیاس سے ہیں, ان کو ملا کر انہوں نے یہاں پر تویو ہن کہتے ہیں ادھر قبضہ کیا, سمپا پہ کیا. اس کے بعد یہ لوگ چینی ترکستان گئے, ان کو بھی فتح کیا, ان علاقوں کو فتح کیا. اس کے بعد بون اور بدھ مذہب کی جو بادشاہتوں میں یہ ٹینشن ہوتا رہا. تو آپ یہ خیال سوسن کو دیکھیں, قتل ہوا, فلانڈرما کو دیکھیں, قتل ہوا, نامری بھی زہر سے مارا. اسی طریقے سے آپ کو بہت سارے جو اس علاقہ پر جب اتنی بڑی سلطنت تھی, جو اس وقت ساؤتھ ایشیا میں بھی اتنی بڑی سلطنت نہیں تھی, نہ چائنا میں تھا, بہت بڑی سلطنت جس کو تبتن امپائر کہتے ہیں, بہت ساری کتابوں میں آپ نے مطالعہ کیا ہوگا. تو اس دور میں سب سے زیادہ جو حکمران تھے یا بادشاہتیں تھیں وہ مذہب کے ذریعے سے, وہ ایٹ اے ٹائم وہ بادشاہ بھی رہنا چاہتے تھے اور وہ مذہبی پیشوا بھی تھے. تو اس طریقے سے ان کے درمیان یہ لڑائی جھگڑے ہوتے رہے, اور وہ آہستہ آہستہ
बुत मत हावी होता गया। फिर हमारे यहाँ जो नामगेल फैमिलीज आ गए ना निमागोन के बाद, उनके औलाद ने यहाँ के जो बौन मजहब हैं इसको प्रोसिक्यूट करने के लिए, इनको ख़त्म करने के लिए उन्होंने बाकायदा मुनज़्ज़म तरीके से तहरीक चलाई। और मैं आपको ये बताऊँ, अभी ये लोग कहते हैं जी ये 9th सेंचुरी में बुद्धा ये बनाया है। अब मुझे ये बताओ, अशोक और कंशक यहाँ पहुंचे तो उनके आसार मुझे दिखाएं। कोई एक चीज यहाँ पर है उनके आने का नहीं है। ठीक है जी, ये बहुत बाद की बात है, ये उनसे पहले बने हुए थे। ठीक है जी। और ये जो मजहब है आपको साउथ एशिया में, आपको चाइना में देखेंगे। अलबत्ता मैं ये आपको बता सकता हूँ, लाओजे की जो फलसफी है उसमें से कुछ आपको बोध में नजर आएगा। इसी तरीके से कन्फ्यूशियस की भी कुछ आइडियाज खासतौर पर जो सोशल नॉर्म्स में वो भी आए हैं। इसके अलावा आपको और कुछ नजर नहीं आएगा, क्योंकि हमारे मुताले की कमी है। हम सिर्फ 1-2 किताबों को पढ़ के हम देख रहे हैं, हालांकि आपको एक होलिस्टिक स्टडी की जरूरत है। अगर आप होलिस्टिकली स्टडी करेंगे तो फिर आपको ये सारी चीजें आपके सामने रिफ्लेक्ट कर जाएंगी। इसमें आपकी बातों से मुझे इस तरह लगा है, मुझे जो मालूमात मिली है इसमें तो ये है कि यहाँ पे बुन के आसार ज्यादा है, आज मैं आपको बताना, बुद्धिस्ट के असर कम है आप और लेकिन अब जरा सवाल सर, यहाँ पे बुन के असर ज्यादा है, बुद्धिस्ट के असर कम है। एक जिस तरह अगर हम देखते हैं लद्दाख, वहाँ पे बोन के असर ज्यादा नहीं है, वहाँ पे बुद्धिस्ट वहाँ बहुत ज्यादा फुल फ्लैश है। सर वहाँ बोन के थे खत्म उधर इसलिए हुआ, निमागोन के औलाद और इसके बाद आज तक के जो लद्दाख के राजगान है ना, ये डिवोटेड बुद्धिस्ट बन गए। उन्होंने बोन मजहब को खत्म किया। बल्तिस्तान में ये हुआ कि बोन को खत्म तो किया, लेकिन यहाँ पर 850 में मुसलमान लोग यहाँ आया। जब हारून रशीद को आलमीन ने बदख्शां से तिब्बतन जो एम्पायर था, शायद लंदन में है, उनको अपील किया रहा अपने एसाइलम के लिए, पनाह के लिए। लेकिन उसके वजीर की होशियारी की वजह से ऐसा नहीं हो सका। फिर वो पलट के गए, आलमीन को कत्ल किया और वो खुद खलीफा बन गया अब्बासी दौर में। तो ये एक वाक़या हुआ। लेकिन यहाँ ओवर द पीरियड मुसलमान आते गए। इसके बाद आपको 14वीं सदी में यहाँ पर बाज़ाबिता तौर पर इस्लाम आया और इस्लाम जो राजा आज़ाद हो गए थे, तिब्बतन एम्पायर से आज़ाद हो गए थे, तो उन्होंने, चूंकि वो मुसलमान था, उन्होंने इस्लाम को के तबलीग की और यहाँ के जो आपकी स्टेट मजहब इस्लाम बन गए। तो उन्होंने न बुत को छेड़ा न बोन को छेड़ा। अलबत्ता जो शाखा थे या आप समझे मंदिर थे, उनकी दीर कहते हैं, उनको उन्होंने मस्जिद बनाया, बिगाड़ा नहीं। जैसे चखचन मस्जिद है या और भी मसाजिद है, उनको उन्होंने डिसमेंटल नहीं किया। वहां से बुत को निकाला, उसको क़िबला दुरुस्त किया और उसको मस्जिद में तब्दील किया। इसके अलावा इन आसार को खत्म नहीं किया। लेकिन अभी 5-10 साल हो गए हैं, इस वक्त ने काबीना में रख के बनाया, लेकिन इसके ऊपर जितना पैसा हमने रखा था, जो बनाना था, नहीं बन सका। लेकिन फिर भी थोड़ा प्रोटेक्शन मिला, वरना लोग यहाँ आकर वो सुराख में पत्थर फेंकते थे। यानी इसको तोड़ने के लिए अगर कोई पत्थर उसमें टिक गया तो फिर वो जो खातून है उसके लिए बैठा होगा। इस किस्म के गलत बातें उन्होंने करके इन सबको तबाह किया। आज भी आप देखें जो आम लोग आकर इन सबको खराब किया। हम इनकी परस्तिश करने की बात नहीं कर रहे, ये हमारा तारीखी वर्ष है, ये हेरिटेज है। अब लोगों को नहीं पता इस हेरिटेज को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाए, लेकिन आम लोगों के जहन में नहीं है। हमारे उलमा भी, हर फिरका के उलमा इन चीजों के खिलाफ है। आप खुद आप देखें मेरे खिलाफ लोग क्यों कह रहे हैं, लोगों को इतना समझ नहीं है। ठीक है नहीं जी। आपको बामियान में, अफगानिस्तान के बामियान में तालिबान ने उड़ा दिया, क्यों? असर को मिटाने की जरूरत नहीं है, आप उसको रखने की वजह से आप गैर मुस्लिम तो नहीं हो जाता, लेकिन ये आपकी पुराने जमाने के आपके हिस्ट्री को रिवाइव करेगा। आप इन चीजों की मौजूदगी में आने वाले आपके कौमी जो तशख़्ख़ुस है या आगे आपने बढ़ना है, तो इन्हीं पर बुनियाद होगा। ये लोगों की समझ में नहीं है, इसलिए बहुत सारे आसार आपको हमारे यहाँ से मिट चुके हैं। मैं खास तौर पर सबसे ज्यादा अमेजिंग आपको यन्नार आपके सामने है।
نرم جو ہے وہ بہت زبردست ہے، وہ کیسر کی پوری داستان کو ریفلیکٹ کرتا ہے، لیکن آج تک کسی نے اس کو دیکھا نہیں، اس کو پروٹیکٹ نہیں کیا۔ ایک صاحب نے یہاں اس نے باغ بنایا اور اس کو ڈسٹمبر سے مٹا دیا تھا، توڑنے کی بھی کوشش کی تھی۔ لمسا والا بھی میں نے پہلے تصویر لی تھی، ابھی انہوں نے پھر توڑا ہے۔ تو بہت سارے آثار تھے، آپ لوگ کو چونکہ مذہبی تنگ نظری کی وجہ سے توڑ رہے ہیں، اس سے مذہب کا ہمارے ان سے تعلق نہیں ہے۔ ہمارے ہسٹری، کلچر اور آپ کے لوگوں کے بیہیویئر، جنرل بیہیویئر، یہ ساری چیزیں ریفلیکٹ کرتا ہے۔ اسی کے اوپر ہم دنیا کو اپنے حقائق بتا سکتے ہیں، ہم کب سے ادھر تھے، ہم کیسے رہے ہیں، کس طریقے سے ہمارے جو ایوالو ہوا ہے، یہ ہم بتا سکتے ہیں۔ سر اس میں ایک آخری سوال ہے سر، اس میں سوال یہ ہے کہ یہ جو ہمارے جتنے بھی جو اسکالرز ہیں یہاں کے، جو ہسٹورینز ہیں یا جو کتابیں ہیں، جو بکس ہیں جو ہم پڑھتے ہیں، اس میں تو یہ سارے جو راک کارونگ ہے، جو منتھل بدا راک ہے، یہ بودا راک کو ہی ریفلیکٹ کر رہا ہے، جبکہ آپ کا سوچ، آپ کا آئیڈیا بالکل سم اور ڈفرینٹ، بالکل آپ کہتے ہیں بھائی یہ تنپا راک ہے، یہ بنپا راک ہے، اور آپ کا یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہے، اور ان کا جب وہ ان کے پاس بھی کوئی ثبوت ہوگا، کوئی ایویڈنس ہوگا، کوئی تاریخ انہوں نے پڑھی ہوگی، ان کو سب کا یہ موقف ہے کہ یہ بدا راک ہے۔ ہمارے یہاں بون مذہب پر یا بون کلچر پہ اسٹڈی نہیں ہوا ہے۔ آج آپ اپنی زندگی میں دیکھیں، ہمارے یہاں جو سردیوں میں آپ میفان کرتے ہیں، بون مذہب کو ریفلیکٹ کرتا ہے۔ اچھا، آپ کے خزاں میں جو آپ خواتین ہمارے وہ چوپال پہ وہ ڈاؤ پلاتے ہیں، بلے پلاتے ہیں، ان کے ہیں۔ آپ کی سٹفلا ہے، ان کے ہیں۔ جو آپ کے جو پرو کھیلتے ہیں، یہ ان کے کلچر ہیں۔ یہ بدھ مذہب زیادہ سے گوتم بدھ کے بعد شروع ہوا۔ ان کی ہسٹری، نویں ہسٹری، جو آپ کو میں نے 2 کتابوں کا حوالہ دیا، زبرجت اور غزیرمک میں، وہ اس میں 18,000 قبل مسیح سے انہوں نے یہ سارے چیزیں ہمیں انہوں نے اس زمانے سے دیا ہوا ہے۔ تو آپ کو میزوپوٹیمیا کی اگر تاریخ دیکھیں، آپ کاربن ڈیٹنگ دیکھیں تو 6 سے 7,000 قبل مسیح۔ مہر گڑھ اور آپ موہنجو دڑو سے زیادہ قدیم مہر گڑھ کہتے ہیں، اگر ان کو بھی دیکھیں ان سے بھی قدیم ہیں۔ یہاں میں نے بہت سارے آرکیولوجسٹ سے کہا جی یہ اس علاقے کے بارے میں آپ کا کیا ہے، وہ کہتے ہیں جی یہ فوسلائزیشن زون میں ہی نہیں آتا۔ وہ ان کی سمجھ میں یہ نہیں ہے کہ اور دی پیریڈ ایرا کو انہوں نے اسٹڈی نہیں کیا، مختلف ادوار کو نہیں دیکھا۔ یہاں بے تحاشا زلزلہ آئے ہیں۔ یہ آپ کو ایک پلیٹو تھا، یعنی آج سے 28 لاکھ سال پہلے یہ ایک پلیٹو تھا، اور یہاں راک فارمنگ بھی ہو رہے ہیں۔ آج سے 28 لاکھ سال پہلے کیٹو کی اونچائی یا آپ کی یہ ماؤنٹ ایوریسٹ یا آپ کو دیامر کے، یہ 800 میٹر سے زیادہ بلند نہیں تھے۔ یہ اوور دی پیریڈ یہ راک فارمنگ ہوتے ہوئے بڑھتے گئے، اور یہاں پر بے تحاشا بارشیں اس وقت، یہ جو آپ کے بحر ہند کے مونسون کو روک نہیں سکتے تھے، بحر عرب کے، مطلب ابھی نہیں، اس زمانے میں نہیں روک سکتے تھے۔ 3,000 سے 4,000 ملی میٹر بارشیں ہوتی تھی، اور اس کی وجہ سے، زلزلے کی وجہ سے میسو یہاں پر ایروجن ہوا، سائل ایروجن ہوا۔ اگر آج سے 5 کروڑ سال پہلے اس علاقوں کو دیکھیں گے تو یہ سمندر تک ٹھیک ہے جی۔ جب یہ آپ کے انڈین ٹیکٹونک پلیٹ جنوبی افریقہ سے ڈرفٹ ہوتے ہوئے 5 کروڑ سال کے بعد یہاں پہنچا، اور یہاں آ کر ایشین ٹیکٹونک پلیٹ سے ٹکر گیا۔ اب یہ ہمالیہ ہے، وہ آپ کے قراقرم ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہندو کش تو خیر گلگت سے آگے آپ کو ملے گا۔ تو یہاں یہ ٹکرانے کے بعد لاوا اور جو ٹیتھے سی کے اندر جو ریت تھے، پتھر تھے، یہ سارے اس نے اٹھایا، اور پھر لاوا بھی نیچے سے آنے کے بعد مثلا یہ پہاڑ ہے، آپ کو یہ لاوا ہے، اور اس نے اپنے ساتھ اس نے راکس کلیس اٹھا کے لے آئے تھے، یہ ایروجن ہوتے گئے۔ تو اگر آپ ارضیاتی دور کو دیکھیں گے، ارضیاتی زمانوں کو دیکھیں گے، تو پھر آپ کو سب سے زیادہ انوائرمنٹل چینجز یا جغرافیکل چینجز ادھر جتنا آئے ہیں اور کہیں نہیں آئے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، آپ کے ان پہاڑوں کے پیچھے تکلمکان ہے۔ تکلمکان سمندر تھا، آج سے 8 لاکھ سال پہلے یہ سوکھ گئے۔ اس وقت 9-10 دریائیں جاتے ہیں اور اس تکلمکان میں غائب ہو جاتے ہیں ریت میں۔ تو ان ساری چیزوں کو آپ جوڑیں اور ہولسٹیکلی اسٹڈی کریں گے، پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا یہ بدا راک کیا ہے، یہ ساری چیزیں کیوں بنا، کیسے بنا۔ چلو جی، تھینک یو، بہت شکریہ۔